جناب اس کا 800 روپے کا ٹکٹ ہے اور اپ ٹو 3 ایئرس فری ہے. کہاں سے جانا ہے؟ ارے بھائی ٹکٹ مانگ کون ذرا ہے آپ سے. بھی ابھی بند ہے. کہاں گئے یہ؟ موئن وہاں کھڑا ہوا ہے. یہ اسٹارٹ ہو گئی بھائی. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. یہاں پر ٹھنڈا جسمانی ہوگا.
चल ऊपर से नजर ही नहीं आया यार। जाओ भाई जाओ। क्या? नहीं नहीं इसके साथ बनाऊंगा। वहां से बनाओ। हाँ ना बिल्कुल वहां से बनाए।
चलो।